أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلاة والسلام على رسول الصالحين محبوب رب المقربين والمشرقين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ولا حول ولا قوه الا بالله من العناء الى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وهو قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام رحم الله امرأ أعد لنفسه واستعد لنفسه وعلم من عين في عين الى عين. حزن اعتکاف کا ماحول ہے، مختلف عبادتوں میں سے ایک عبادت بنا میں اعتکاف ہے. البتہ اعتکاف ایک ہی کلمہ ہے، ایک ہی لفظ ہے، لیکن جامع ہے. یہ جو ابھی ہم نے کہا کہ یہ عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے، ظاہری طور پر یہ ایک عبادت محسوس ہوتی ہے، مگر جامع ہے، چند عبادتوں کو اپنے اندر لیے ہوئے ہیں. جس میں ایک عبادت بنام روزہ ہے. کہاں بالکل ایسا ہے، یہ بھوک شدید تھی، شوق تھا، ذوق تھا، کھایا خوب ڈٹ کر، کہا اچھا، کہا ایسا لگتا ہے کہ جس کھانے کو آپ نے کھایا ہے اسے محفوظ رکھیں گے. اب یہاں غور ہے اور قابل تعمل ہے، محسوس ایسا ہوتا ہے جناب کے کھانے کے اسٹائل سے کہ بھرپور انداز میں جو ہے انہوں نے کھایا ہے شوق و ذوق سے، کہ اس کھانے سے آپ جان نہیں چھوڑائیں گے جو گیا ہے اندر. آخر کتنا، گھنٹہ، دو گھنٹے، تین گھنٹے کے بعد موصوف ادھر ہو رہے ہیں ادھر ہو رہے ہیں. کہ بھائی کیا ہوا؟ کا جو کھایا تھا نا وہ ہضم ہو کے نہیں دے رہا. بھائی ہضم کی کیا ضرورت ہے، اسے محفوظ رکھیں؟ کا نہیں مولانا، آپ بے خبر ہیں. کا بھائی خبر کیا ہے؟ کا اگر یہ ہضم نہیں ہوا تو ہم ہضم ہو جائیں گے. بہت غور سے سنیے، یہ ہضم نہیں ہوا تو ہم ہضم ہو جائیں گے. کہا یا تو یہ خود بخود ہضم ہو جائے یا ہماری دانش میں کارمینہ چاہیے، ہضم کرنے والی ٹکیا چاہیے، ٹیبلٹ چاہیے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ یہ ہضم ہوگا نا پراپرلی تو ہمارے جسم کے اندر توانائی آئے گی اور طاقت کا احساس ہوگا. بس معلوم ہوا کہ حفظ انسان کی نسبت بربادی ہے، مگر ایک حد تک.
وہ حفظ اگر ہضم میں تبدیل ہو جائے تو جز توانائی کے اور کچھ نہیں. یہی عالم روحانی غذاؤں کا ہے. قرآن مجید کی تمام تر آیات اول قرآن سے لے کر آخر قرآن تک یہ روحانی غذا ہے. مشکل اس غذا کے ہضم ہونے میں ہے, حفظ ہونے میں نہیں ہے. کثرت کے ساتھ میں اور آپ جو ہیں آیات کو حفظ کرتے ہیں, لیکن حفظ کے ساتھ ہضم جو ہے مائنس ہے. اور جب مائنس ہوگا تو ابھی عرض ہوا کہ جہاں صرف حفظ ہو اور ہضم نہ ہو تو سوائے بربادی کے, ہلاکت کے اور کچھ بھی نہیں. کیونکہ اگر خدا نخواستہ اگر جو ہے ظاہری شکم میں گیا ہوا کھانا اگر ہضم نہ ہو پائے تو انسان ہلاکت کے دہانے پر ہے. یہی عالم روحانی غذاؤں کا ہے کہ اگر روحانی غذا ہضم نہ ہو تو جز جو ہے ہلاکت کے اور کچھ نہیں. یہاں بدن ہلاکت کے دہانے پر ہے, وہاں روح ہلاکت کے دہانے پر ہے. خدا تعالیٰ کیا کہتا ہے ان شارٹ, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں اور انسانوں کو خلق نہیں کیا مگر اپنی بندگی کے لیے. بہت غور سے سنیے گا, بارلہا یہ بندگی ہے کیا چیز, آخر چاہتا کیا ہے تم سے. تو سورہ بقرہ کی دہلیز پر چلتے ہیں. سورہ بقرہ آیت نمبر 21 میں جو ہے خداوند عالم نے راز کو فاش کیا ہے. یا یوحنا الناس اعبدوا, بہت غور سے سنیے گا, ہم بھی بڑے آرام سے جائیں گے اور تامل کے ساتھ غور کے ساتھ آپ کو بھی آگے بڑھنا ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے عزیزوں, تم نے سوال کیا ہے ہم سے اپنے بارے میں, جو میں نے تم سے ڈیمانڈ رکھی ہے تمہاری غرض خلقت کو بیان کر کے کہ ہم نے تمہیں خلق نہیں کیا بندگی کے لیے. تمہارا سوال آ گیا فوراً, بندگی یعنی کیا, کس لیے؟ خداوند عالم جو ہے ان سوالات کے جواب دے رہا ہے جامع انداز میں. کہا اے لوگوں, ہم نے تمہیں, کچھ بھی نہیں تھے تم, وجود عطا کیا. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم, نہ صرف تمہیں خلق کیا بلکہ تم سے پہلے جو انسان آئے تمہارے آباء و اجداد کی صورت میں انہیں بھی خلق کیا. خدا مزید بتلا کیا کہنا چاہتا ہے, کہ ہم نے جو خلق کیا نا تمہیں, اس خلقت کے عوض میں ایک تقاضا رکھتے ہیں. کہ وہ تقاضا کیا ہے, بندگی, بندگی اور بندگی. جھک جاؤ, بارالہ تو ہم جیسا ہے. خدا بھی ہنس دیتا ہے, کہ میں تم جیسا نہیں. کیونکہ ہمارا اور آپ کا عالم کیا ہے, گیو اینڈ ٹیک والا حساب ہے. کچھ دیا ہے, اگر ملے گا تو مزید ہم دیں گے آپ کو, ورنہ نہیں. ایک دوسرے کے ساتھ متقابلن جو ہے یہی سلسلہ ہے ہمارا. خدا تو ہم جیسا ہے کیونکہ تو نے ہمیں خلق کیا, اس کے اگینسٹ میں تو ہم سے بندگی چاہتا ہے. کہا نہیں, ایسا نہیں ہے. تو پھر کیا راز ہے؟ لعلکم تتقون, کہ اس میں بینیفٹ تمہارا ہی ہے, اس میں نتیجہ تمہارا ہی ہے. کہا وہ نتیجہ کیا ہے؟ وہ نتیجہ سیکیورٹی ہے, حفاظت ہے. کہا اس حفاظت کو تیری زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ کہا تقویٰ, تقویٰ اور تقویٰ. کہا میری بندگی کرو گے نا تو تم محفوظ ہو جاؤ گے, سیکیور ہو جاؤ گے. خوب سیدھی سی بات ہے, جب سیکیورٹی کا لفظ آیا ہے اور سیکیور ہو جانا ہے,
مقابلے پر جو ہے خطرات ہیں، مقابلے پر جو ہے نقصان ہے، ضرر ہے، اس نگیٹیوٹی سے بچنے کے لیے خداوند عالم نے جو ہے ایک مقام قرار دیا ہے اپنی بندگی کے ذریعے سے، کہ جس کو کہا جاتا ہے ایسا مقام کہ جہاں پر انسان محفوظ رہتا ہے ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی۔ واقعاً ایسا ہی ہے، کیونکہ ماہ مبارک رمضان کی راتیں ہیں اور آپ کے پاس تو اپرچونیٹی ہے، نہ گھر ہے نہ بار ہے، آپ ہیں، مسجد ہے، عبادت ہے اور آئندہ ہے، غور کریں۔ ایڈریس ہم دیے جا رہے ہیں آپ کو، ضرور غور کریں، اس لیے کہ خود خداوند عالم قرآن مجید میں دو مرتبہ اسی مطلب کو ایک ہی انداز میں بیان کرتا ہے، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، یہ لوگ میرے کلام پر غور کیوں نہیں کرتے، یا پھر ان کے دل لاک شدہ ہیں، مقفل ہیں، تالا پڑا ہوا ہے اس میں، وہ تالا کس نے لگایا ہے؟ تو خدا کہتا ہے اے عزیز انسان، تو نے خود تالا لگایا ہے، چابی لگا دی اور اس چابی کو رکھ کر کہیں بھول گیا ہے۔ کب آئے لہٰ وہ چابی کیا ہے؟ کب اس چابی کا نام تدبر ہے، بس کس سیکیور ہو جاؤ گے، بچ جاؤ گے، محفوظ رہو گے۔ ٹھیک، بہت غور سے سنیے کہ آگے جانا ہے۔ اب پھر دوبارہ سوال، بارے لہٰ بندگی کی تجھے ضرورت نہیں، اور اگر بندگی کرواتا ہے تو اس کا بینیفٹ ہمیں ملتا ہے، تجھے ضرورت ہی نہیں ہے، اور وہ بینیفٹ جو ہے تقویٰ ہے، شاید تجھے تقویٰ کی ضرورت ہو اگر بندگی کی ضرورت نہیں۔ خدا دوبارہ ہنس دیتا ہے، کہا عزیزم تو نے مجھے پہچانا نہیں، کہا پہچانوا اپنے آپ کو، تو خدا پہچانواتا ہے سورہ فاطر میں آیت نمبر 15 میں، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید۔ تمام، کہے لوگو تم سب کے سب محتاج ہو، فقیر ہو اور نادار، جانتے ہو کس کی نسبت تم فقیر ہو؟ میری ذات کی نسبت۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اور جانتے ہو غنی کون ہے، سرمایہ دار کون ہے، جس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے؟ واللہ هو الغنی الحمید، وہ میری ذات ہے کہ جو ایسی سرمایہ دار ہے کہ جو بے نظیر ہے، جس کی مثال ممکن نہیں۔ کہا بارلا ہم بھی تو سرمایہ دار ہوتے ہیں، ہم بھی صاحب بیلنس ہوتے ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر۔ تو خدا کہتا ہے تم اگر صاحب بیلنس ہوتے ہو نا، سرمایہ دار، تو کسی کے دینے پر جو ہے سرمایہ دار ہوتے ہو، یا تم محنت و مشقت کرتے ہو، یا ارث و میراث میں تمہیں کچھ ملتا ہے تو تم سرمایہ دار اپنا کالر اونچا کرتے ہو۔ میں کسی کا محتاج نہیں ہوں سرمایہ داری کے لیے، میں ذاتی طور پر جو ہے سرمایہ دار ہوں، لہذا نہ تمہاری بندگی کی ضرورت نہ تمہارے تقویٰ کی ضرورت، کہ اس بندگی اور تقویٰ کے ذریعے سے اپنے آپ کو جو کیا ہے کمال عطا کرو۔ تو پھر بارِ الٰہ ماجرا کیا ہے؟ یہ سارے کے سارے معتکفین ہیں، بہت غور سے سنو، یہ سب کے سب اہل اعتکاف ہیں، اور اہل اعتکاف ہونا تو خود بہتر جانتا ہے، اہل بندگی اور اطاعت، یہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں راز بتلا اور راز کو کھل، تجھے بندگی کی ضرورت نہیں، تجھے تقویٰ کی ضرورت نہیں، بالآخر راز کیا ہے؟ کہا راز کو جاننا چاہو گے؟ کہا کیوں نہیں،
قصور حجرات کی دہلیز پر چلے گئے۔ آیت نمبر 31:3 جیسے ہم پڑھیں گے آپ کے اذہان کام کریں گے، اور ہمیں یقین ہے آپ میں سے اکثر اس قسم کی آیات کے حافظ ہیں۔ وہی مسئلہ ہے، حافظ تو ہو جاتا ہے ہمارے معنی لیکن ہاضم نہیں ہو پاتا ہے، آپ مستثنا ہیں، ہم اپنی مثال دے رہے ہیں۔ خدا کیا کہتا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بہت لذیذ ہے، نہ سمجھے ہم درس دے رہے ہیں آپ کو اور درس کہہ رہے ہیں، نہ سمجھے آپ درس سن رہے ہیں، ورنہ معاملہ رسمی ہوگا، آپ کو تو کہیں جانا نہیں ہے، جانا تو ہمیں یہ نا واپس، لہذا آپ باؤنڈ ہیں، لیکن گھبرائیں نہیں، انشاءاللہ جو ہے ٹائم کے اندر آپ کو چھوڑ دیا جائے گا۔ بلند آواز سے سلام آباد میں جمع ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے۔ خدا کہتا ہے مجھے تمہاری عبادت کی ضرورت نہیں، اس کے اگینسٹ میں تمہارے تقوی کی ضرورت نہیں، اور اگر ضرورت ہے تو تمہیں ضرورت ہے کہ یہ عبادت اور تقوی تمہیں اوج پر لے کر جاتا ہے۔ اس اوج کو مجھ اللہ کی زبانی اگر سننا چاہتے ہو تو اسے کہتے ہیں کرامت، کرامت اور کرامت، بزرگی، شرف اور عظمت۔ کیوں بارے گا؟ یہ تو میرا حق ہے، رائٹ ہے کہ میں سوال کروں تجھ سے۔ فَسَأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اہل بیت کی نسبت ہے یہ۔ قرآن مجید میں خدا کہتا ہے کیوں غور نہیں کرتے، ابھی آیت آپ کے سامنے رکھی، یہ غور کی دعوت دلیل ہے اس بات پر، سوال کرو، سوال کرو، سوال کرو، اگر معلوم نہیں جاننا چاہتے ہو، لیکن جاننا برائے جاننا نہیں، جاننا برائے ماننا۔ یہ بھی کیا کلمہ طیبہ ہوا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، بھائی کیا ہو گئے آپ کا اہل توحید کا؟ بس کلمہ توحید خالی لک لکائے زبان نہیں ہے کہ آپ ہو گئے موحد، تو پھر مولانا اور کون سی دوسری چیز ہے؟ آغاز اسلام میں ملاحظہ کریں عزیزوں، رسول اسلام کا فرمان، جیسے ہم کہیں گے آپ کے اذہان کام کریں گے آپ میں سے اکثر کے، رسول اسلام نے پہلی وحی نازل ہونے کے بعد مکے کے گلی کوچوں میں ایک جملہ بار بار ریپیٹ کیا ہے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو کوئی معبود نہیں سوائے اس معبود کے، خوب یا رسول اللہ کیا ہوگا؟ تفلحوا، فلاح پا جاؤ گے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کلمہ توحید فلاح، نجات اور سعادت کا ضامن ہے۔ وہ فلاح ہے کیا؟ سنتے تو رہتے ہیں، اور مکتب کے سرپرست چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، گوہر بار فرمان ہے، شیخ صدوق علیہ رحمہ اپنی کتاب توحید کے جو مشہور ہے التوحید نام سے، کتاب التوحید، بہت ہی معتبر اور مستند کتاب ہے روایات کے لحاظ سے، وہاں پر شیخ صدوق جو ہے مکتب کے سرپرست کے ذریعے سے نقل کرتے ہیں ایک چھوٹا سا کلام، روایت حدیث، کہ جو ڈیفائن کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ اگر ہمارے جد نے لا الہ الا اللہ تفلحوا کہا ہے تو ہم سے سنو اس کی تشریح، کا اس سے بہتر کیا ہوگا؟ مولانا نے بھی شارٹ کا تشریح،
لا الہ الا اللہ یعنی قول لا الہ الا اللہ سمن الجنہ کا اگر ہمارے جج سے تم نے یہ سنا کہ تمہیں فلاح ملے گی کلمہ پڑھ کر, تو اس فلاح کو ہم ڈیفائن کرتے ہیں کہ وہ فلاح کچھ اور نہیں اور کوئی اور چیز نہیں, اگر ہے تو جنت کی قیمت اور ویلیو ہے. یعنی کلمہ گو انسان جب موحد ہوتا ہے نا, تو کلمہ پڑھ کر جو ہے وہ اپنے لیے جنت کو اپنا قرار دیتا ہے. لیکن ابھی بھی سمجھ میں نہیں آئی بات. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام اس مطلب کو جو ہے اور کھول رہے ہیں, اور وہ جو ہے راز کیا کھولا ہے انہوں نے, کہا ہم سے سنو لا الہ الا اللہ کیا ہے, کہا مولا بتلائیے, کہا لا الہ الا اللہ قول لا الہ الا اللہ العمل الصالح. قرآن الحکم سے آپ کی خدمت میں نقل کر رہے ہیں. اسی قرآن الحکم نامی کتاب میں ایک اور قول مولا سے منسوب اسی لا الہ الا اللہ کی نسبت, جہاں یہ کہا پہلو و پہلو یہ بھی کہا قول لا الہ الا اللہ الزہد فی الدنیا. تمام, ان دونوں قول کو اگر جوڑیں ان پہلے اقوال کے ساتھ از اکل ٹو ایک نتیجہ ملے گا فروٹ فل, ثمر بخش. کل لا الہ الا اللہ جو تم نے سنا ہمارے جج سے مکتب کے سرپرست فرماتے ہیں وہ سمن الجنہ ہے, اور مولا فرماتے ہیں رسول سے جو تم نے سنا لا الہ الا اللہ تفلحو, اس سے مراد کیا ہے حقیقتا, کا اس دنیا میں عمل صالح انجام دینا. اب یہی رکیں گے. کلمہ گو وہ ہے جس کے وجود سے نیک عمل صادر ہو, وہ اگر دیکھتا ہے تو خوب دیکھتا ہے اور اچھی چیزوں کو دیکھتا ہے, وہ اگر سنتا ہے تو خوب سنتا ہے اور اچھی چیزوں کو سنتا ہے. مولا اس مقام پر یہ کہتے ہیں اگر تم میں سے کوئی حکیم ہونا چاہے تو آپ ہم سے سنو. حکمت کا راز کیا ہے؟ کا حکمت کا راز یہ ہے کہ تم اپنے وجود میں آنے کے لحاظ سے حکمت کو دو راستے فراہم کرو, ان دو راستوں سے ہر ایک کو آنے کی اجازت مت دو, ہرکس و ناقص کو مت آنے دو. کہا مولا وہ دو راستے کون سے ہیں؟ کہا ایک آنکھ اور ایک کان. نہیں معلوم کہاں تک جو ہے ہماری بات منتقل ہو رہی ہے. صلوات بھیجے محمد والے. ہمارا خیال ہے کہ اس سے زیادہ آسان الفاظ میں گفتگو نہیں معلوم. بلند آباز سے صلوات بھیجے محمد والے. کا ایک آنکھ ہے اور ایک کان ہے, کا اس آنکھ سے اس منظر کو دیکھو جو خدا پسند آنا ہے, اس کان سے اس آواز کو سنو کہ جو خدا پسند آنا ہے, جس سے خدا راضی ہے. ہر آواز پر کان مت دھرو. کیا ہوگا مولا؟ کہ تم حکیم ہو جاؤ گے. ہر منظر پر آنکھیں جو ہیں انہیں مت ٹکاؤ. کیا ہوگا؟ کا اگر خدا پسندانہ منظر کو آنے کی اجازت دو گے آنکھ سے تو تم حکیم ہو جاؤ گے, ورنہ ظاہری جمع خرچ ہے. کا تم اپنی دانش میں جو ہے الف بے لکھنے والا انسان کہتے ہو وہ عالم ہے اور بظاہر بڑی اچھی گفتگو کرتا ہے, حکیم ہے, مجھ سے سنو. عالم وہ نہیں کہ جو الف بے جانتا ہو.
حکیم وہ نہیں کہ جو بڑی خوبصورت گفتگو کرتا ہو. تو مولا آپ ہی بتلا دیجیے. کا عالم وہ ہے، نہج البلاغہ سے عرض کر رہا ہوں اردو الفاظ میں، کہ مجھے ڈر ہے اور خوف ہے کہ کہیں جو ہے سنگین الفاظ استعمال کیے تو ہم ہی رہ جائیں گے اور ہم ہی رہ جائیں گے. صلوات بھیجے معمل والے معمل. کا عالم وہ ہے اور حکیم مجھ علی کی نگاہ میں وہ ہے کہ جس کی زندگی میں بیلنس ہو. لا یور الجاہلو الا مفرطن او مفرطن، کا جو ہر کام کو انجام دیتا ہے پراپر انجام دیتا ہے اپنے وقت کے ساتھ، اپنے مکان کے ساتھ، اپنی جگہ کے ساتھ، نہ زیادہ روی کرتا ہے نہ کم روی. بات چلی تھی یہاں سے، خدا کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے اور جو کچھ بھی دیتا ہے بندگی کے اگینسٹ میں، اسی اعتکاف کے اگینسٹ میں مجھے اور آپ کو جو چیز ملے گی نا وہ ہے کرامت، کرامت اور کرامت. کیوں؟ حق ہے ہمارا. یہیں سے بات گئی تھی کسی اور جانب، ہمارا رائٹ ہے ہم سوال کریں. کا خوب سوال کیا ہے تو نے، خدا کہتا ہے. قرآن مجید جب کھولے نا عزیزوں اور تلاوت کریں، گفتگو کریں، گفتگو کریں، جب کوئی آیت سمجھ میں نہ آئے نا، بارلا یہ کیا ہے، کیا خوب کہا اہل دل نے. کہا ہر آیت ایک گھر ہے، بہت غور سے سنیے گا، ہر گھر کا ایک دروازہ ہوتا ہے. پس دروازہ اگر جو ہے میں اور آپ پہنچائیں، آپ مستثنی ہیں، اپنی مثال دیے دیتے ہیں. کسی گھر کے باہر ہم جا کر کھڑے ہو گئے، آپ کا گزر ہوا وہاں سے، کہا مولانا کیوں کھڑے ہیں یہاں پر؟ کہا صاحب خانہ سے ملنا ہے. کہا اچھا، کہا آپ نے بیل بجائی ہے ہماری دانے سے، دکل باپ کیا ہے، نوک کیا ہے آپ نے؟ کہا نہیں، بس یہیں کھڑے رہنا. یہی جواب ملے گا؟ کہا بس یہیں کھڑے رہے ہیں آپ. کہا کیوں؟ کہا جب تک نوک نہیں کریں گے اندر سے جواب نہیں آئے گا. ہر آیت ایک گھر ہے، ہر گھر کا ایک دریچہ ہوتا ہے، جب تک نوک نہیں کریں گے جواب نہیں آئے گا. اس نوک کو کیا کہتے ہیں؟ کہا غور، تدبر، تدبر. اے آیت تو کہنا کیا چاہتی ہے؟ خدا کہتا ہے تو نے سوال کیا ہے نا، اب سن، بندگی کے عوض میں تقویٰ دیتا ہوں اور تقویٰ کے عوض میں کرامت دیتا ہوں، اور کرامت کا راز جاننا چاہتا ہے. کہا سن، میں کون ہوں؟ خدا بے خبر. کا انا الکریم، خدا کی نسبت ہم کیا کہتے ہیں؟ رب الکریم. کا خدا صاحب کرامت ہے، بزرگی ہے، شرف اور عظمت. کا بالکل. کا میری کتاب کیا ہے؟ کتاب الکریم. کا میرا رسول؟ رسول کریم. کا میرے ملائکہ؟ مکرمہ، کریم. کا بھلا کیسے ممکن ہے؟ تجھے میں نے اپنے لیے خلق کیا ہے، چون کر میں خالی کریم رہوں، میرا رسول کریم رہے، میری کتاب کریم رہے، ملائکہ کریم ہو اور تو کرامت کا حامل نہ ہو. چاہتا ہوں تجھے اپنے جیسا قرار دینا. یہ ہے اعتکاف اور عبادت. خدا کہتا ہے میں تجھے اپنے جیسا قرار دینا چاہتا ہوں، اور وہ ممکن نہیں ہے مگر وسیلے کے ذریعے سے، اور اس وسیلے کا نام بندگی ہے. قبل آخر بار لہا، کوئی ایسی چیز بتلا دے کہ جس کے بعد جو ہے یہ ذوق اور شوق اور مزید بڑھ جائے، اور اس کے بعد اس عبادت کو چھوڑنے کو جی نہ چاہے، کھانے سے بھی زیادہ لذت آئے. تو خدا کہتا اچھا، اب سن، جانتا ہے میں تجھے کیوں کریم کرنا چاہتا ہوں؟ کہ اس کرامت کے اندر ایک لذت ہے. کہا وہ لذت کیا ہے؟
کہا اس لذت کو میری زبانی کہا جاتا ہے سعادت، فلاح اور نجات. پہلا کہاں کہا ہے تو نے یہ؟ خدا کیا کہتا ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 189، سورہ آل عمران کی دو آیتوں میں جو ہے اسی مطلب کو بیان کیا ہے. ایک کا ایڈریس 200 نمبر 200، ایک کا ایڈریس ہے 130. ایز اٹ از تینوں آیت ایک جیسی ہیں. اب وہ کیا ہے؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. چاشنی آور ہے کب متقی ہو جاؤ تمہیں فلاح نصیب ہوگی. بھئی فلاح کیوں؟ کا اس سے سوال مت کرو. کا سب سے سوال کرنے کی اجازت دی فلاح سے کیوں نہیں؟ کا اس لیے کہ فلاح تیری گمشدہ شے ہے، ذاتی شے ہے تیری. مثال دوں گا، ہمیشہ کے لیے ذہن میں بیٹھ جائے گا کہ صلوات بھیجے محمد والے محمد. جب تھک جائیں اور ہم کہیں صلوات بھیجیں تو صلوات کا جواب مت دیجیے گا، بلند آواز سے صلوات بھیجے محمد والے. روزہ بظاہر سست کر دیتا ہے لیکن حقیقت میں چستی کا سبب ہے. اس لیے کہ دعائے ابو حمزہ صومالی میں کہ جو روزانہ پڑھی جانے والی سحر کے اوقات میں لمبی ترین دعا ہے، اینڈ آف دعا چوتھے امام کا فرمان مناجاتی انداز میں، اللہم انی اعوذ بکا من الکسل والفشل، بارالہ میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں. اے میرے بندے کس چیز سے پناہ میں آنا چاہتا ہوں؟ کہا میں سست ہو چکا ہوں، میں ناتوان ہو چکا ہوں، چاہتا ہوں توانائی حاصل ہو، چاہتا ہوں سستی دور ہو اور چستی ہو. کیوں آخر میں اور آپ خداوند عالم سے چستی کا تقاضا کرتے ہیں؟ یہ دعا ابو حمزہ صومالی ہے، کوئی قرار نہیں تھا کہ اس طرف آئے ہو. بس یہی رہنے دیجئے ورنہ بات کہیں اور نکل جائے گی. خدا کیا کہتا ہے؟ کہ اس فلاح سے سوال مت کر. کہا کیوں بارے اللہ ہر جگہ اجازت دی؟ کہا یہ تیری ذاتی شے تو کیا ہو گیا، سوال تو کروں گا میں. کہا جو چیز ذاتی ہوتی ہے نا اس سے سوال نہیں ہوا کرتا. کہا دلیل؟ کہا تم کھانا کھاتے ہو؟ کہا کیوں نہیں. کتنی ڈشیں بنتی ہیں تمہاری؟ اگر اس انداز میں ہم گفتگو نہیں کریں گے تو معاملہ خشک رہے گا، تری والا ہونا چاہیے. کہا اوور آل دو قسم کی ڈشیں بنتی ہیں گھر میں، ایک نمکین ڈش اور دوسری میٹھی ڈش. اچھا میٹھی ڈش کیوں میٹھی ہوتی ہے؟ کا شکر ہوتی ہے اس میں، اور نمکین کا نمک. کا شکر میں مٹھاس کیوں؟ کا بارے اللہ مگر اس سے بھی سوال ہوتا ہے. نمک نمکین کیوں؟ کا اس سے بھی سوال ہوتا ہے بارے اللہ کا. نہیں کیوں؟ کا اس لیے کہ شکر میں مٹھاس جاتی ہے، اس سے سوال کرنا احمقانہ سوال ہے. نمک نمکین کیوں ہے؟ کا مولانا بے خبری ہے آپ کو. کہ نمک میں نمکین پن ذاتی ہوتا ہے، ذاتی سے سوال نہیں ہوتا، وہ خود بخود ہے. خدا بھی یہی کہتا ہے کہ عزیز من فلاح تیری ذاتی شے ہے، اس سے سوال مت کر، تو اسے گم کر بیٹھا. چاہتا ہوں تیری گم شدہ شے کو تجھے واپس پلٹا دوں، اور وہ ممکن نہیں ہے مگر بندگی، مگر تقوی، مگر کرامت، اور بالآخر وہ فلاح. عزیزان من یہ اعتکاف اور ان جیسی عبادات جو ہیں مجھے اور آپ کو ہماری اور آپ کی گم شدہ شے کو جو ہے تلاش کرنے میں مدد کرتی ہے، اور جب وہ مل جاتی ہے نا بہت غور سے سنیے گا تو اس کا نتیجہ ہے. ہر شے کا ایک نتیجہ ہوا کرتا ہے. اس کا نتیجہ کیا ہے؟ کیسے معلوم ہو کہ ہم اہل فلاح ہیں؟
اہل سعادت ہیں کا بہت آسان، سورہ رات آیت نمبر 28، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کا تمہارے دلوں کو اطمینان محسوس ہوگا، نہ پیسہ تمہیں اطمینان دے گا، نہ پائی تمہیں اطمینان دے گا، نہ تمہیں تمہاری آل و اولاد، تمہارے اطراف میں جتنی چیزیں جمع کی ہیں۔ جاؤ نکلو دنیا میں، جن کے پاس کچھ نہیں ان کے پاس اگر اللہ ہے تو سب کچھ ہے۔ دعائے عرفہ میں سید الشہداء کیا فرماتے ہیں، مشہور ہے، ہم سب کے سب جانتے ہیں، صرف ریمائنڈر، بارے لہٰ جسے تو مل گیا اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، سب کچھ اس کے پاس ہے۔ لیکن اگر جو ہے کسی کے پاس سب کچھ ہو اگر تو نہ ہو تو کچھ بھی نہیں اس کے پاس۔ یہ سب کچھ میں اور آپ کیوں کرتے ہیں؟ اپنے اطمینان کے لیے۔ دل میں اگر جو ہے لطف الہی کا احساس کرنا ہو تو ایک کام کرے، اس کے سامنے ایک لمبا سجدہ کرے۔ یہی خطبہ شعبانیہ ماہ مبارک رمضان سے پہلے رسول اسلام نے کہا، اور آج کل سب جگہ پر جو پڑھا جاتا ہے ماہ مبارک رمضان کے آنے سے پہلے، وہاں پر جو ہے رسول اسلام نے کیا کہا، کہے عزیزوں تمہاری پشتوں پر ایک عظیم شان بوجھ ہے تمہارے گناہوں کا، چاہتے ہو اسے اتارنا، ایک لمبا سجدہ کرو۔ اگر سجدہ کرو گے تو تمہارے شانوں سے، تمہاری پشتوں سے وہ بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ الصلاۃ معراج المومن ہے، نماز مومن کو جو ہے پرواز دیتی ہے۔ وہ پرواز کون سی ہے؟ روحانی ہے، زمین پر جسہ اس کا لیکن آسمان پر۔ نہج البلاغہ میں مولا خطبۃ المتقین کے درمیان اسی مطلب کو بیان کرتے ہیں، کہ اہل تقویٰ کے اوصاف میں سے ایک صفت یہ ہے کہ وہ روئے زمین پر ہوتا ہے بظاہر، لیکن حقیقت میں آسمان پر ہوتا ہے، وہ ملکوت میں ہوتا ہے۔ کہا اس کا راز کیا ہے؟ وہ اپنے رب کے ساتھ ہے، رب اس کے ساتھ ہے۔ تو اہل اعتقاف وہ ہوا کرتے ہیں کہ جو رب کے ساتھ ہوتے ہیں اور رب کی مرضی کو طلب کرتے ہیں، اور جب رب اپنی مرضی دے دیتا ہے تو جسے ملتی ہے مرضی وہ زمین پر بظاہر دکھائی تو دیتا ہے لیکن عالم ملکوت میں پرواز کرتا ہے۔ یہ لفاظی نہیں نہ احساساتی گفتگو ہے۔ اعتکاف کا ماحول مجھے اور آپ کو اس پرواز کا احساس کروا ہے، یہ ایک مطلب۔ کہ گم شدہ شے کی تلاش اگر ہے تو جز بندگی کے ممکن نہیں، کیونکہ ہمیں ظاہری طور پر اپنی دنیا کے اندر اگر کوئی شے گم ہو جاتی ہے تو ہم مضطرب ہو جاتے ہیں، ہم پریشان ہو جاتے ہیں، کہا ہے ایسا کیا ہوا بھائی، آج یہ پریشانی کے آثار کیوں ظاہر ہیں آپ کے چہرے سے؟ کہا بھائی ہماری جو ہے ایک پسندیدہ شے تھی وہ گم ہو گئی ہے، کہیں رکھ کر بھول گئے ہیں۔ کہا آپ نے جو ہے دیکھا بھالا، کہا مختلف جگہوں کو دیکھ لیا جہاں ممکن تھا، کہا اچھا، کہا اپنی جیب کو بھی دیکھا ہے؟ بسا اوقات جو ہے کسی شے کو رکھ کر ہم بھول جاتے ہیں، ادھر ہاتھ مارا ادھر ہاتھ مارا۔ اب گھر والوں سے دریافت کیا، کیا آپ نے کہیں وہ چیز دیکھی ہے؟ کہا بھائی آپ نے دیکھ ڈالی؟ کہاں؟ کہا اپنی جیب بھی دیکھی آپ نے؟ کہا نہیں وہ تو نہیں دیکھی۔ اب وہ جیب میں ہاتھ گیا تو وہاں سے نکلی۔ یہ تمثیل ہم نے پیش کی، خدا کہتا ہے تیری گم شدہ شے کہیں اور نہیں ہے، تیری اپنی جیب میں ہے۔ وہ کیا ہے؟ جیسے کہوں گا آپ کے اذان کام کریں گے، ریمائنڈر ہے خالی، کوئی نئی گفتگو نہیں ہے۔ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، بس زیادہ زحمت نہیں دیں گے ہم آپ کو۔ آغاز میں ہم نے قرآن مجید کی ایک آیت کی تلاوت کی، سرنما کلام، بہت اپنے آپ کو کنٹرول کیا ہے،
ورنہ پھر سیکنڈ ٹائم عرض کرتے ہیں پھر ہم ہی ہوں گے ہم ہی ہوں گے. سورہ زاریات آیت نمبر 56 کہ جس کی نسبت ہم سب حافظ ہیں, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. لیکن ساتھ ساتھ پہلو و پہلو نوع کلام میں ہم نے مولا کی ایک روایت کو بیان کیا ہے کہ جو اس اعتکاف کا موضوع قرار پایا ہے ان دو روزہ نشست کی نسبت, اور بہت ہی عمدہ, جالب, پرکشش, شیرین اور چاشنی آور آج کی گفتگو اگر جو ہے آپ نے توجہ کیا ہو تو اس کا خلاصہ ہے. مولا کیا فرماتے ہیں, رحم اللہ امرأً اعد لنفسه, کا خدا کی رحمت ہو اس پر, خدا رحمت کرے اس پر چاہے وہ مرد ہو یا عورت, جس نے اپنے نفس کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کیا, ولرمسه واستعد لرمسه, جس نے اپنے اندر صلاحیت کو ایجاد کیا, اپنے آپ کو آمادہ کیا آئندہ دنیا کے لیے. رمس اس دنیا کے بعد دوسری دنیا کے نسبت, اور بالآخر مولا نے جو اسے ڈیفائن کیا, یہ راز کیسے فاش ہوگا, کیوں کر ہم اس مقام پر پہنچیں گے مولا کہ کوئی شخص آمادہ کرے اپنے نفس کی خاطر اپنے آپ کو اور اس دنیا کی خاطر اپنے آپ کو, تو کہو ہم تمہیں بچ جاتے ہیں. کا تین سوالوں کے جواب کو آمادہ کر لوں اس دنیا سے اس دنیا میں رخصت ہونے سے پہلے. کا وہ تین سوال کیا ہیں, علم من اين, کا اسے معلوم ہو کہ کہاں سے آیا ہے, فی عین, اسے یہ بھی معلوم ہو کس لیے آیا ہے, الى عین, اور کہاں جانا ہے اسے یہ بھی معلوم. بس بالآخر حسن ختام کے عنوان سے اور رفع زحمت آپ کی, ان تین سوالوں کے جواب کو اگر جاننے کی کوشش کرے نا عزیزوں, قرآن مجید کو کھولے, بہت ہی واضح انداز میں خداوند عالم نے ان تین سوال کے جواب دیے ہیں. مولا سے دریافت کرتے ہیں, مولا ان تین سوال کے جواب کیا ہیں, کیونکہ آپ سلونی کے ممبر پر ہیں. کا قرآن کھولو وہاں مل جائے گا. تو ایک سورہ بقرہ کی آیت نمبر 156 اور دوسرے جو ہے سورہ زاریات کی آیت نمبر 56. خدا کیا کہتا ہے, علم من عین کی نسبت جاننا چاہتے ہو, جیسے کہوں گا آپ کے ذہنوں کے اندر ہے آیت, انا للہ و انا الیہ راجعون, دو سوالوں کے جواب ہیں یہ, کہاں سے آئے ہو کہاں جانا ہے, من اللہ الى اللہ, اللہ کی جانب سے آئے ہیں ہم آپ سے سوال کریں کہاں سے آئے آپ, آپ ہمیں پلٹ کر سوال کر ڈالیں. بالآخر پرچی آ گئی, صلوات بھیجے محمد و آل محمد. تو ہم تو یہی جواب دیں گے, ہم اپنے گھر سے آئے ہیں, کہاں جانا ہے, کہاں گھر ہی جانا ہے. مولا فرماتے ہیں کہاں سے آئے ہو اس کی نسبت تمہیں باخبر ہونا چاہیے, جو اول کو جانتا ہے انتہا سے واقف ہوگا. انا للہ کل انشاءاللہ گفتگو رہے گی, اور ان بٹوین فی عین, کس لیے آئے ہو, اس کا جواب بھی ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, بندگی بندگی اور بندگی, کہ بندگی تابندگی ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد.